نماز نظر نہ آئے گا، اگر غریب غریب نواز کوئی ملے گا تو صحیح عقیدہ سنیوں کے ہاں غریب نواز نظر آئے گا۔ ان کے یہاں ڈھونڈو تو کتے دلتے ہو بند میں تو آپ کو مل جائے گا سائے سے سارا وہابی۔ کیا ملے گا؟ علامہ بتائیں گے، بہت بڑے علامہ تھے۔ اچھا پوچھ لیا جائے بہت بڑے علامہ تھے موت کرتے ہوئے تو بتا چلے گا، منہ تو بند کر لے گا لیکن سن نہیں بتائے گا۔ ارے وہ کائے بند کر لے گا بتاتا کیوں نہیں سنڈاس میں مر گیا، بتاتا کیوں نہیں سنڈاس میں مر گیا۔ یہ مرتے ہیں تو سنڈاس میں مر جاتے ہیں۔ پیارے مسلمانوں، سنیوں کے شہنشاہ آیا حضرت کے وصال پاک کہاں ہوا اور دیوبندیوں کے پیشوا کا انتقال کا مرا تو کہاں مرا؟ سنڈاس میں مر گیا۔ یعنی مسلم خان کرو جو جیسا ہوتا ہے، ساری زندگی تو کہتا رہا کہ نجاست عملی میں لگ جائے انشاءاللہ وہ پاک ہو جائے گا، ماتے ٹائم اسی سنڈاس میں وہ چلا گیا، مرا ایسا کہ سنڈاس ہی مجھے وہاں گیا۔ پہلے وہ سنڈاس ہوتی تھی جو گھروں بندی تھی جیسے بھگ میں اٹھا صاف کیا کرتی، اسی میں چلا گیا۔ جب لوگوں نے دیکھا تب وہ میں پورے چہرے سے یعنی سن بھن پڑا ہوا تھا، یعنی کھا کھا کے مرا کہ کیسے مرا انتہا دم گیا۔ مسلمانوں تو جیسا ہوتا ہے وہ ویسے ہی مل جاتا ہے۔ تو ان کے یہاں غریب نواز نہیں، ہمارے یہاں غریب نواز ہیں۔ ان کے یہاں کوئی وارث نہیں، ہمارے یہاں وارث پاک ہیں۔ ان کے یہاں کوئی صابر نہیں، ہمارے یہاں صابر پاک ہے۔ ان کے یہاں کوئی نظام نہیں، ہمارے یہاں نظام الدین ہے۔ ان کے یہاں کوئی حمید الدین نہیں، ہمارے یہاں حمید الدین نانوری ہے۔ ان کے یہاں کوئی سراج الدین نہیں، ہمارے یہاں سراج الدین ہے۔ ہمارے یہاں دیکھتے جاؤ تو آپ کو مکن پور دیکھو تو وہاں زندہ شاہ مدار نظر آئے گی۔ الہ آباد کی دھرتی پہ جاؤ گے تو عین شاہ نظر آئے گے۔ آگے بڑا ہمت نگر کے اندر جاؤ گے تو سرکار غوث اعظم کے ایک آل نظر آتے ہیں، آپ بھانگے نظر آتے ہیں جنہیں شاہ کہا جاتا ہے۔ ہمیں